اب دو دن ہم نے لیا میں گزارے شدید گرمی کے اندر، لیکن جس چیز نے ہمیں یہاں پہ کھڑا رکھا، جس چیز نے ہمیں یہاں پہ موٹیویشن دی، وہ لوگوں کا جوش و خروش تھا۔ انشاءاللہ ادھر سے بھی اچھے لڑکے ملیں گے، فائنل جو 16 ہے ان کی سلیکشن بھی اچھی ہوگی۔ گرمی اتنی زیادہ ہے، اٹ از ٹو ہاٹ اوور ہیئر۔ صبح 8 بجے گیا تھا لیکن ٹرائل میرے 4:30 بجے لیے تھے، اتنی عوام تھی، رش تھا۔ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں یہ جیز رائزنگ اسٹار لیا سے سلیکٹ ہوا ہوں۔ مجھے بہت امید ہے کہ یہاں پہ میں سلیکٹ ہو جاؤں گا، اگر یہاں پہ بھی نہ ہوا تو میں مزید آگے جاؤں گا۔ اگر بتانا چاہوں بچوں کے بارے میں، تو ابھی تک ہزاروں میں لائنیں لگی ہوئی ہیں، بہت جنون ان میں بھی ہے، انشاءاللہ یہاں بھی ٹیلنٹ ہم ڈھونڈ کے جائیں گے۔